السلام علیکم ویورز، ایک بار پھر میں خلیل الرحمان رائل ہوم ریئل اسٹیٹ اینڈ بلڈرز کے پلیٹ فارم سے حاضر ہوں، اور جیسے پہلے بھی ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہے ہیں کہ کیسے کس طرح بیریا ٹاؤن انتظامیہ بیریا ٹاؤن کی مینجمنٹ کرونا وائرس سے مقابلے کی پرجوش کوشش کر رہی ہے تاکہ بیریا ٹاؤن کی کمیونٹی سیف اینڈ سیکیور رہ سکے۔ بحریہ ٹاؤن اسٹیٹ آف آرٹ اکوپمنٹس یوز کر رہا ہے، جس میں پاکستان کی واحد ملٹی فنکشن ڈسٹ سسپریشن اسپرے ٹرکس بھی شامل ہیں، جو چائنا کے شہر ووہان میں یوز کی گئی تھیں کرونا وائرس کی سینیٹائزیشن کے لیے۔ بغیر کسی وقفے کے انہی امپورٹنٹ ڈسٹ سسپریشن اسپرے ٹرکس کی مدد سے بحریہ ٹاؤن کی ٹرینڈ سینیٹائزیشن ٹیم تمام پارکس، مسجدز اور پبلک پلیسز کو مکمل طور پر سینیٹائز کر رہی ہے۔ تو ویورز، جیسے آپ نے دیکھا کہ کیسے بحریہ ٹاؤن ہر ممکن کوشش کر رہا ہے اپنی کمیونٹی کو کرونا وائرس جیسی اس مرض سے بچانے کی، اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ آگے بھی کرتا رہے گا۔ سو ویورز، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر ابھی تک ہمارے چینل کو آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اس سبسکرائب کے بٹن کو کلک کریں، ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اسے بھی کلک کریں تاکہ آنے والی ساری نئی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ تک پہنچ سکے۔ تو اب دیں مجھے اجازت، انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔